नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर नाज़िल होने वाले पाक कलाम को ज़रूरी समझा। नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर नाज़िल होने वाले पाक कलाम में सूरह तलाक के अंदर जब हम देखते हैं तो उसमें इद्दत की अहमियत बयान करते हुए अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने फरमाया कि या अय्युहन नबिय्यु इज़ा तल्लक़्तुमुन निसा फतल्लिक़ूहुन्ना लिइद्दतिहिन्ना वहसुल इद्दा। तो उम्मत को तालीम दी गई कि अगर तुम अपनी औरतों को तलाक दो तो उनकी इद्दत के दिन वो ज़रूर गिन लिया करो। अब सवाल ये पैदा होता है कि ये इद्दत के दिन हैं कितने, इसकी मुद्दत क्या है। तो इस हवाले से भी कुरान मजीद के अंदर वजाहत मौजूद है और ये बात इंतहाई काबिल गौर है कि जब किसी शरई मसले की रहनुमाई कुरान के अंदर वाज़े तौर के ऊपर आ जाए तो उसके ऊपर किसी दूसरी दलील की कोई ज़रूरत पेश नहीं आती। तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने तलाक याफ्ता औरत की इद्दत बयान करते हुए सूरतुल बकरा की आयत नंबर 228 के अंदर ये इरशाद फरमाया कि वल मुतल्लक़ातु यतरब्बसना बिअन्फुसिहिन्ना सलासता कुरू, कि तलाक याफ्ता औरतें अपने आप को रोक के रखें 3 कुरू यानी 3 तोहर तक। इसका सादा मफहूम यह है कि 3 महीने तलाक याफ्ता औरत की इद्दत बनती है। तो इस मुद्दत का तयन अल्लाह ने अपने पाक कलाम के अंदर वाज़े फरमा दिया है। लिहाजा इससे कम मुद्दत के अंदर अगर निकाह दोबारा कर लिया जाए तो शरई एतबार से वो नाजायज़ होता है। फतावा जात के अंदर हम अगर आते हैं तो उसके अंदर भी इस्लामी तारीख के अंदर जो सबसे अहम तरीन फ़िकी अहकामात जिसके अंदर मौजूद हैं, जिसे फतावा आलमगीरी कहते हैं, फतावा हिंदिया भी कहते हैं, उसके किताब तलाक के बाबुल इद्दत के अंदर भी तलाक याफ्ता औरत की जो इद्दत है वो 3 महीने जिक्र की गई है। इसके अलावा दुर्र मुख्तार के बाबुल इद्दत के अंदर भी तलाक याफ्ता औरत की इद्दत 3 महीने ही लिखी गई है। तो कुरान और सुन्नत की रोशनी में और फुक़हाए किराम के अक़वाल की रोशनी में ये बात वाज़ेह है कि तलाक याफ्ता औरत की इद्दत 3 महीने है, इससे कम की गुंजाइश बिल्कुल नहीं होती। ये आपने सुना, और ये वो बात है जो इन्होंने की है, जो कुरान और अल्लाह ताला के अहकामात की जो वजाहत की है कि मेरा ख़्याल में कि हमारे मुल्क को कौम में रहने वाले गरीब हों या अमीर हों, वो जाने अनजाने में इस चीज़ को फॉलो कर रहे होते हैं। उसमें उनको बताना नहीं पड़ता कि इद्दत का इतना वक्त है, आप ना करें, क्योंकि ये एक हमारा कल्चरल वैल्यू है और माशरे में ये एक्सेप्टेबल बात है। कभी किसी घर में नाउज़ुबिल्लाह अल्लाह ना करे, अल्लाह रहम करे, कभी ऐसा वाक़या हादसात तलाक के होते रहते हैं और हमने देखा है कि उन्होंने कभी भी जल्दबाजी नहीं की, चाहे वो गरीब घर है चाहे अमीर है। मैंने तो यही देखा है कि वो इसको इस तरह से मनोअन फॉलो करते हैं कि जिस तरह हमारी एक सोसाइटी का ये हिस्सा है। अब बात आ जाती है कि इस केस की, मैं आपके सामने आज ना मज़लूम बन के नहीं आया हूँ। मैं इसलिए मज़लूम बन के नहीं आया हूँ, आपको मज़लूम जो हैं मैं उनका भी हाल दिखाऊंगा और आपको सुनाऊंगा कि मुझे समझ नहीं आ रही कि जब अल्लाह ताला का कुरान पाक में फरमान है कि उस वक्त तक औरत रुकी रहे एक मुद्दत तक, तो क्या जल्दी पड़ी थी कि हमें क्या ज़रूरत पड़ गई थी इनको कि 39 दिन का हमने साबित कर देना कि 39 दिन में फटाफट निकाह कर लें। अगर वो इस कुरान पाक के इस आयत को मान लेते तो आज जो उनकी वकला की फ़ौज है, जिसमें सलमान अकरम राजा साहब और सलमान सफदर साहब और इतनी फ़ीसें लेते होंगे और जो लड़ाई जंग लड़ रहे हैं कि साबित करना है जी 39 दिन की इद्दत होती है, तो इसकी ज़रूरत ही ना महसूस होती। वो रुक जाती आगे क्या महीने बाद उसकी इद्दत ख़त्म हो जानी थी, महीना सवा महीने बाद, उसके बाद निकाह कर लेती। ये रीज़न ज़रूरत क्या पड़ी उनको कि एक तो निकाह कर लिया, जो मेरा घर टूटा
یا نہیں ٹوٹا میں اس کی بیان نہیں کروں گا آپ سے. میں صرف اس بات پہ ہوں کہ اگر آپ کو اتنی جلدی تھی اس کی قوم کو وجہ تو بتا دیں کہ آپ نے ایک نکاح 1 جنوری کو کر لیتے ہیں جو کہ عدت کی مدت پوری ہونے سے پہلے ہے، پھر اس کو غلط بیانی کر کے چھپایا کیوں گیا؟ اس کو کیوں یہ بتایا گیا عوام کو کہ یہ غلط ہے؟ بلکہ جنہوں نے یہ نیوز بریک کی تھی، عمر چیمہ تھے میرا خیال، عمر چیمہ صاحب جو جیو کے ساتھ تھے میرا خیال اس وقت، انہوں نے یہ خبر دی. ان کے خلاف پی ٹی آئی والی پارٹی پیمرا میں گئی کہ یہ شخص ناجائز باتیں کر رہے ہیں، غلط خبریں پھیلا رہے ہیں، ہمارا کوئی نکاح نہیں ہوا. پیمرا میں ان کی کمپلینٹ ہے، آپ ریکارڈ چیک کر لیں کہ وہاں پہ ہے کہ نہیں. اور اس کی وضاحت ٹی وی پہ بھی یہ مجرم نے، ملزم نے کی کہ جی میں نے ابھی تک کوئی نکاح نہیں کیا، میں نے تو رشتے کی پروپوزیشن بھیجی ہوئی ہے. اور یہ میں شوڈ ہیو شو دم دس، یہ پی ٹی آئی والے ان کی جو سینٹرل سیکریٹریٹ کا لیٹر ہے ڈیٹڈ 7 جنوری، پہلی کو نکاح ہوا، 7 جنوری کو وہ ڈینائی کر رہے ہیں کہ ایسا کوئی نہیں ہوا، نکاح ہوا ہی نہیں ہے، اور یہ صرف ہمارے خلاف اور بچوں کو خراب کرنے کے لیے یہ کوشش کر رہے ہیں. اور یہ عمر چیمہ کی یہ بات ہے. اگر آپ چاہیں تو میں آپ کے سامنے یہ رکھ سکتا ہوں، اس کی آپ کاپیز لینا چاہیں تو لے لیں. اب کیا مجبوری کیا تھی؟ کیوں اس طرح کیا گیا؟ اتنا بڑا مجھے سمجھ نہیں آ رہی کہ جی ایک پرائم منسٹر اس لیول پہ آدمی، اور وہ قوم کے ساتھ جھوٹ بول رہے، فیملی والوں کے ساتھ جھوٹ بول رہے، جس خاندان کو اس نے اتنا ادب کا مقام سمجھا ان کے ساتھ جھوٹ بول رہے، اور اسے کسی نے آج تک غلط نہیں کہا. جو ساری 4.5 سال سے برا بھلا کہا گیا وہ ہمیں ہی کہا گیا کہ یہ غلط ہیں، انہوں نے یہ کر دیا. اسے تو سب نے مبارکیں دی تھیں، کسی نے اسے نہیں سوال کیا. آج تک کوئی سوال نہیں کر رہا کہ آپ نے غلط بیانی کیوں کی اور آپ نے کیوں دوبارہ کیا. اس کے بعد پھر دوسرا موقع آ گیا جی کہ اب انہوں نے ایک نکاح اور کیا 18 فروری کو، جس کے گواہان آپ کے سامنے انہوں نے بتایا بھی ہے، مفتی صاحب بھی ہیں. دوبارہ کیوں کرنا پڑا؟ کوئی چیز غلط ہوئی ہے تو دوبارہ کیا. تو اس کو جھوٹ کو اس طرح چھپا کے اگر ہمیں یہ مثالیں دیتا ہے کہ ویسٹرن کنٹریز میں یوں ہوتا ہے، ویسٹرن کنٹریز میں یوں ہوتا ہے، اس کے آئیڈیلز ہیں، تو ویسٹرن کنٹریز میں اگر ایسا کوئی چیز پکڑی جائے تو وہ تو یا تو استعفیٰ دے دیں گے اور وہ ہر چیز سے فارغ ہو جاتے ہیں. ادھر ہمیں صرف مثالیں دے رہے ہیں. یہ حرکت انہوں نے کی تو آج تک یہ ایڈمٹ نہیں کر رہا، نہ ان کے وکلاء اٹینڈ کرنے، بلکہ وہ صفائیاں دے رہے ہیں کہ جو 39 دن کا ہے. آپ 39 دن کا ایک ججمنٹ لے کے بیٹھے ہیں. کیا اللہ اور اللہ کے رسول کے احکامات کے خلاف اگر کوئی بات ہو گئی ہے کسی مخصوص سچویشن میں تو اس کو پریسیڈنس بنا دینا ہے کہ پوری قوم کے لیے آپ لیگلائز کر دیں کہ اب جو مرضی چاہے اب وہ 39 دن میں بھی کر سکتا ہے کیونکہ جی ججمنٹ آ گئی ہے. اس کا مطلب ہے کہ آپ ڈائریکٹ اللہ اور اللہ کے رسول کے احکامات کے خلاف جنگ لڑ رہے ہیں. میں آج صرف یہاں پہ بیٹھ کے اپنی صفائی دینے نہیں آیا، مجھے ڈر لگتا ہے اس قوم کے لیے کہ ہم حالت رحم میں ہیں. ہم اللہ اور اللہ کے رسول کے احکامات کے بالکل ڈائریکٹلی مترادف کام کر رہے ہیں اور پھر اس کو کور اپ بھی کر رہے ہیں اور ہر طریقے سے اسے پولیٹیکل ایشو بنا کے رکھ دیا گیا کہ جی پولیٹیکلی اس کو ختم کرنا چاہ رہے ہیں. وہ تو اللہ تعالیٰ چاہے گا تو ہو جائے گا، نہیں چاہے گا تو نہیں ہوگا. لیکن ہم بحیثیت قوم ہم جا کس طرف رہے ہیں؟ میں جگانا یہ چاہ رہا ہوں کہ ہم کبھی نماز پہ سزا ہے کہ آپ نے نماز نہیں پڑھی سزا دیں گے، روزے پہ نہیں ہے. ایسے معاملات پہ چھوٹے چھوٹے ایشوز پہ جو مورل ہمارے کلچرل چیزیں ہیں جو معاشرتی بہتری کے لیے ہیں اس میں سزائیں رکھی کیوں گئی کہ یہ معاشرے کو بہتری کی طرف رکھتا ہے. فیملیز میں لڑائیاں نہیں ہوتی، فساد نہیں ہوتے. یہ جو عدت کا رکھا گیا یہ اس لیے ہوتا ہے کہ اس میں ہو سکتا ہے کہ ان کی ریکنسیلیشن ہو جائے، ہو سکتا ہے یہ 2 گھر دوبارہ بس جائیں. یہ اس لیے تو نہیں ہوتا کہ فٹافٹ گزاریں اور جلدی سے کر لیں. میرے ساتھ ہمیں جب یہ علم ہوا، میری ڈائیورس
14 نومبر کو میں نے ڈائیورس دی سے، اور بچوں کو میں نے 1 دسمبر کو میں نے بتایا کہ میں نے ڈائیورس دے دی ہے۔ بچے روئے کہ بابا یہ نہ کرتے،